जनाब, प्रोग्राम के इस हिस्से में हमारी बात होती है आपके सेहत के हवाले से। सेहत के हवाले से जो मामलात और मसाइल हैं, कोशिश करेंगे कि उसके ऊपर प्रोग्राम में गुफ्तगू की जाए। बहुत सारे सवालात और पैगामात पहले से हमारे पास मौजूद हैं और हमारी कोशिश है कि उनको प्रोग्राम का हिस्सा बनाया जाए। मुख्तलिफ़ अमराज़ के ऊपर बड़ी तफसील से हम गुफ्तगू कर चुके हैं और जो मेहमान शख्सियत यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं उनसे आज भी इन तमाम मामलात और मौज़ूआत पर गुफ्तगू होगी और ख़ास तौर पर जो पेचीदा अमराज़ हैं इसके ऊपर हम कोशिश करेंगे कि बात की जाए। यानी मोअज़्ज़ज़ मेहमान स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं, उनका पहले एक मुख्तसर सा एक तारुफ़ हमने एक डॉक्यूमेंट्री की शक्ल में बना रखा है, पहले आपको दिखा देते हैं और उसके बाद उनको खुशामदीद कहेंगे। जी। प्रोफेसर डॉक्टर हकीम सैयद A.N. अस्करी का मुख्तसर खानदानी तारीखी पस मंज़र। तिब्बे नबवी के मैदान में 11 पुश्तों से इल्मी और अदबी, सहाफ़ती और इंसानी खिदमत सर अंजाम देने वाले दुनिया तिब के तारीखी खानदान का तारुफ पेश खिदमत है। मसीहुल हिंद यानी हिंदुस्तान का मसीहा, जिन्होंने मलका बरतानिया विक्टोरिया और इनके वालिद जॉर्ज हश्तम का इलाज उनकी दावत पर लंदन बिकिंगम पैलेस में किया। आप प्रोफेसर डॉक्टर हकीम अस्करी मसीहुल हिंद जनाब हकीम सैयद महमूद अली शाह देहलवी के पड़पोते हैं। हिंदुस्तान और पाकिस्तान की 7 रियासतों सल्तनत उस्मानिया, हैदराबाद दक्कन, मालेरा कोटला, रामपुर स्टेट, लोहार स्टेट, सिंध की खैरपुर मेरस, खैरपुर स्टेट, सहारनपुर और जूनागढ़ स्टेट के शाही तबीब जिनका खिताब था हाजिकुल हिंद यानी तबी स्कॉलर ऑफ इंडिया हकीम सैयद जफरयाब अली शाह देहलवी के पोते तबीब शाही हमायदीन सल्तनत ईरान, अफगानिस्तान, उर्दन, पाक और हिंद के मुमताज शख्सियात के मुआलिज तबीबुल असर हकीम सैयद जफर अस्करी के फर्जंद वालिय रियासत नवाब जूनागढ़ के शाही मुआलिज अमेरिकन क्वालिफाइड मुआलिज चाइनीज, अरबी, इंडियन होम्योपैथ, नेचुरोपैथिक, आयुर्वेदिक, यूनानी और तिब्ब नबवी जदीद और कदीम तरीके इलाज के माहिर प्रोफेसर डॉक्टर हकीम सैयद अस्करी क़याम पाकिस्तान से कबल हिंदुस्तान में जद्दोजहद आज़ादी की सबसे बड़ी जमात खाकसार तहरीक जिसके बानी मुजाहिद आज़म हजरत अल्लामा इनायतुल्लाह खान मशरकी थे, जिनकी क़यादत में अंग्रेजों से हुसूल आज़ादी की मज़ाहमती जंग मुसल्लह हुक्मरानों के खिलाफ बेलचों से लड़ी और जीती। आज़ादी की इस जद्दोजहद में शहादतें, कुर्बानियां और इंसानी खिदमात सर अंजाम देने वाली अल्लाह के सिपाहियों की वाहिद जमात खाकसार तहरीक जिसने अंग्रेजों को हिंदुस्तान छोड़कर भाग जाने पर मजबूर कर दिया। खाकसार तहरीक पाकिस्तान के मौजूदा कायद मुमताज शायर, अदीब और सहाफ़ी, इंसानी खिदमात पर मामूर प्रोफेसर डॉक्टर हकीम सैयद अस्करी। मोअज़्ज़ज़ मेहमान प्रोफेसर डॉक्टर हकीम अस्करी साहब बनफ़्स नफ़ीस मौजूद हैं। मोअज़्ज़ज़ मेहमान को सबसे पहले खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया जी, बड़ी नवाजिश। अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर साहब, बहुत सारे सवालात मौसूल हुए गुज़िश्ता नशिस्त में। बड़ी तफसील से आपने गुर्दे के अमराज़ के हवाले से बात की और ज़्यादातर सवालात वो थे जो हम गुफ्तगू के दौरान जिसके ऊपर हम गुफ्तगू कर चुके थे। आपने बड़ी तफसीलन उसके ऊपर बात की, उसमें जो पथरी और दीगर मसाइल था, और इंशाअल्लाह इसके ऊपर मौका मिलेगा आगे नशिस्त में, ज़रूर इसके ऊपर गुफ्तगू की जाएगी। आज जो सवालात हैं उसमें ज़्यादातर ज़ियाबतीस और दीगर अमराज के हवाले से हैं, लेकिन जो जिगर का मरज़ है बहुत तेज़ी से फैल रहा है जी। मुख्तलिफ़ अक़साम उसकी हैं। हेपेटाइटिस जिसको हम जानते हैं, उसमें बहुत सारी और जो हैं वो अक़साम हैं। मैं चाहूँगा ज़रा इसके ऊपर गुफ्तगू की जाए कि कैसे इनसे बचा जा सकता है, आप क्या इलाज तजवीज़ करते हैं, और कुछ ऐसी भी इसमें अशकाल हैं जिसके अंदर जो इलाज नाकाबिले इलाज समझा जाता है या लाइलाज उसको समझते हैं। फरमाइएगा ज़रा। हाँ, असल में बात यह है कि जिगर का मर्ज़ इतना फैल रहा है जी, और इस पे हमें प्रोग्राम करने की ज़रूरत भी इसलिए महसूस हो रही है कि तकरीबन पाकिस्तान में 5 से 10 करोड़ अवाम में से, यानी इससे हम ये 25 करोड़ अवाम में से जी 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 तकरीबन 8-10 करोड़ अवाम में बिल्कुल आपने सही जिगर के इमराज बिल्कुल ऐसा ही है, मौजूद हैं, बिल्कुल सही तादाद है जी, जो किसी न किसी सूरत में शक्ल में है। कभी हेपेटाइटिस A, B, C, D जी जी जॉइंटिस, लीवर सोरेसिस जी और इसी तरह जिगर के मुख्तलिफ जो अमराज हैं जी उसमें आपका शुगर भी आ जाता है, जो जिगर के मर्ज से ही शुगर का लाहक होता है। बिल्कुल ठीक है।
جی اور اس میں میں یہ بتاتا ہوں کہ آپ کے جگر میں اصل میں خون بنانے کی جو صلاحیت ہے جگر کے پاس ہے، اور جگر سے ہی یہ خون جو ہے پیدا ہوتا ہے، نورش ہوتا ہے، تر تازہ خون جو ہے جگر جو ہے وہ اس کو باڈی میں انزائمز جاتے ہیں، باڈی کے انزائم جو ہیں وہ جگر میں جب جاتے ہیں تو وہ ریڈ سیلز اور وائٹ سیلز پیدا کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا اس کو ہیموگلوبن جی کہتے ہیں. ہیمو اور گلوبین، گلوبین جو ہے یہ الگ الگ چیزیں ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو ہیمو وائٹ سیلز کو کہتے ہیں، گلوبین جو ہے وہ ریڈ، اس پر جو اس میں آئرن موجود ہوتا ہے اور خون میں اس کا ریڈ جو سرخی مائل آتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک ہے. وہ گلوبو سے پیدا ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اب یہ ہے کہ جب یہ پروسیس جاتا ہے جسم میں سے خون کا، تو یہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ اس میں آکسیجن جو ہے نا خون میں شامل ہوتی ہے جی. اور آکسیجن جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ پورے جسم کے خلیات، نالیوں اور پورے جسم میں وہ آکسیجن جو ہے خون سپلائی کرتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور وہاں سے کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے واپس لے کر آتا ہے، اور وہ کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے جو واپس آتی ہے تو وہ دوبارہ سے آکسیجن وہاں سے کاربن ڈائی آکسائڈ چھوڑتا ہے اور آکسیجن کو دوبارہ سے پورے خون کی نالیاں میں باریک باریک میں پورے خون میں وہ آکسیجن سپلائی کرتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور یوں جو ہے وہ ہمارا نظام جو جگر کا ہے وہ بہتری کی طرف رہتا ہے. جی. جب ہم بد پرہیزیاں کرتے ہیں، رات کا کھانا کھا کے سو گئے، جی جنک فوڈ کی طرف گئے، یا پراٹھے، انڈے، گوشت، نہاری، پائے، حلوہ پوری بے دریغ استعمال ہو. دیکھو کبھی کبھی کا اس کا استعمال جو ہے کیا جا سکتا ہے اور ہم کرتے بھی ہیں، ہم بھی کرتے ہیں. بالکل کرتے ہیں. جب شوق ہوتا ہے کہ ابھی آج نہاری کھانی ہے تو نہاری کے لیے اس کے لوازمات ہوتے ہیں نہاری کے. جی جی. مطلب نہاری بغیر ادرک، پودینہ، دھنیا، ہری مرچ، اس کے بغیر نہاری جو ہے مکمل نہیں ہوتی. بالکل ٹھیک ہے. تو نہاری وہ مسالہ جو ہے جو حکیموں نے مرتب کیا ہے وہ اس کو ڈائجسٹ کرتا ہے. ایسا ہی. اسی طرح جب کبھی گوبھی پکتی تو گوبھی میں بھی آپ دیکھتے ہیں کہ ادرک کا ایک اضافہ استعمال کیا جاتا ہے. بالکل ایسا ہی. ادرک کو اس میں شامل کیا جاتا ہے. ایسا ہی. تو جتنی بھی ریسیپیز ہیں یہ حکمہ قدیم نے ان کی ترتیب دی ہے مزاج کے مطابق، موسم کے مطابق اور ہمارے ملک کی آب و ہوا کے مطابق. بالکل ٹھیک ہے. اب ہم جگر کے حوالے سے کہتے ہیں کہ جگر میں جو پرابلمز آتی ہیں وہ کن کن وجوہات کی وجہ سے آتی ہیں. اور بیسک وجوہات کیا ہیں؟ ایک تو پانی کا کم استعمال کرنا اور فاسد مادوں کا اخراج نہ ہونا. جی. اس میں ایک خاص مادہ ہوتا ہے، یلو جو مادہ ہوتا ہے جو جگر سے ہی نکلتا ہے، جو کہ آپ کے عجابت پخانہ آپ کا یلو ہوتا ہے، لوگوں کا یلو یا ڈارک براؤن ٹائپ ہوتا ہے، وہ اسی صفرا جو ہے وہ خارج ہوتا ہے اور اسی سے اس کا رنگ چینج ہوتا ہے. یرقان کیا ہے؟ یہ صفرا جب باڈی میں پھیلتا ہے تو یہی آنکھوں کو زرد کر دیتا ہے، جسم زرد ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور اس کی فوری پہچان یہ ہونی چاہیے کہ آپ بچے کے ناخن دیکھیں، آنکھیں دیکھیں یرقان زدہ کی، اور اس میں پلاہٹ موجود ہوگی تو فوری طور پر آپ کو احتیاط کرنا چاہیے. فوری طور پر اپنا لائف سٹائل چینج کریں، خوراک بدل دیں، انڈے، پراٹھے اور گوشت کا استعمال جو ہے وہ بند کر دیجیے. سبزیاں اور پھلوں کی طرف آپ آ جائیں. بالکل ٹھیک ہے. یہ سبزیاں اور پھل جو ہیں یہ آپ کو یعنی یہ دوا کے طور پہ کام آئیں گے. بہت سارے ایسا ہے جیسے ہم سمجھتے ہیں کہ یرقان جو ہے، پیلیا جسے کہتے ہیں، جوائنٹس، یہ ایک اگر آپ ابتدائی سٹیج پر اس کو فوری طور پر قابو کر لیں گے تو یہ آپ کو مزید پریشان نہیں کرے گا. اور ابتدائی سٹیج میں یہی ہوتا ہے کہ پھلوں اور سبزیوں اور جوسز، مالٹے، کنو، موسمی، جتنے بھی پھل ہیں وہ کھائیں، انار کا جوس پئیں، گنے کا رس جو ہے وہ بھی پئیں. گنے کا رس جب آپ وہاں سے لیتے ہیں یہ دیکھیں کہ کم از کم ہائیجینک ہے، مکھیاں وغیرہ تو نہیں ہیں، اور بالکل تازہ رس اسی وقت نکلوا کے آپ پئیں. گنے کا رس ہے، لیموں کی شکنجی، لسی، نمکین لسی. جس قدر آپ پانی کا استعمال کریں گے اندر سے اتنی زیادہ صفائی ہوگی، یہ ٹاکسنز نکلیں گے اور آپ کی
پیشاب جتنا کھل کر آنا شروع ہو جائے گا، اور چند دنوں میں دیکھیے گا کہ جتنی بھی کثافتیں ہیں وہ نکلنا شروع ہو اس جائے کا کلر بھی پلاٹ سے نارمل ہونا شروع ہو جائے گا، آنکھیں بھی نارمل ہوں گی، اور یوں جو ہے یہ 10-12 دن کے اندر آپ یقان کو رفع ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اب یہ فرمائیے گا کہ مختلف طریقے رائج کے یہ بڑا مشکل سوال ہے، اور ہمارے یہاں آپ کو پتہ ہے کہ مختلف طریقوں سے لوگ جھڑوانے کی کوشش کرتی ہیں. جو اصطلاح استعمال کی جاتی ہے کہ پیلیا جھڑوا دیا جائے، کہ میں چاہوں گا ذرا اس کی تشریح فرما دیں کہ واقعتاً کوئی ایسا طریقہ ہے جو ظاہری طور پہ اس کو کام کر سکے. قرآن پڑھا، میں نے مذاہب عالم پر پی ایچ ڈی کیا، اور اصل میں ہمیں جو اللہ کے قرآن حکیم ہم تک پہنچا ہے، اس میں جو رشد و ہدایت کا راستہ ہے، اس کے اندر جو اللہ کا دین کا نفاذ ہے، اس میں جھڑوانے کا سلسلہ جو ہے میں نے کہیں پڑھا نہیں کہ نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. بلکہ یہ ہے کہ دعا کی جائے، جی، اور آپ صدقہ دیں، زکوٰۃ دیں، خیرات دیں. سمجھے نا، جب بیمار ہوتا ہے آدمی تو ایسی صورتحال ہوتی ہے کہ بالکل ایسا ہی. پھر دوسرا یہ ہے کہ آپ جب قرآن پڑھتے ہیں اور جب اللہ کے دین کو سمجھتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو دیکھتے ہیں کہ ان کی غذائیں کیا تھیں، آپ کن چیزوں کو پسند کیا کرتے تھے، اور ایسے حالات میں تربوز، خربوزہ، کھیرا اور جو کا پانی جگر کے امراض میں استعمال ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، آپ دیکھیں دعا ضرور ہے، لیکن آپ اپنے لیے قرآن پڑھیں، اپنے لیے خود دعا بھی، دوسروں سے دعا کروائیں. بہت اچھی بات آپ نے کہی. یہ اصل میں یہ جھاڑ پھونک والے تعویذ گنڈوں والوں نے جو ہے ایک تماشا بنا دیا ہے کہ جناب اسے جھڑوایا جائے، اپنا خود دھاگا باندھ دیا، دکانداری کا دھندا ہے. بالکل ایسا ہی. اس کا کوئی ایفیکٹ نہیں ہے. ایک نفسیاتی ایفیکٹ ہوتا ہے، حالانکہ اب ان چیزوں کو میں نہیں سمجھتا کہ جھڑوانا جو ہے وہ کوئی شرعی معاملہ ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس میں کوئی شریعت نہیں ہے، البتہ لوگوں کے اپنی جذبہ کو تسکین دینے والا معاملہ ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو اس کا مکمل علاج کی ضرورت ہے. دیکھیں ہیپاٹائٹس، دیگر ہیپاٹائٹس میں بی، اپنا سی اور جو ہے بی اور سی زیادہ تر جو پایا یہ زیادہ آپ کے لیے ہارمفل ہوتا ہے. یہ زیادہ دیر تک رہتا ہے، اور یہ اگر اس کو علاج نہ کیا جائے پراپر طریقے سے تو یہ بہت کینسر کی شکل اختیار کرتا ہے. لیور کینسر کا بالکل ایسا ہی. میں بھی یہی کہنے والا تھا کہ کینسر کی صورت تبھی بنتی ہے جب جگر سے ایک نالی جو ہے وہ آپ کے لبے کی طرف جاتی ہے. اگر وہ نالی بلاک ہو جاتی ہے تو پھر لبے کا کینسر ہونا لازمی ہوتا ہے، کیونکہ بلاکیج میں جب بلاک ہوتی ہے تو وہاں ٹاکسینز پھنستے ہیں، غلاظت پھنستی ہے، وہاں پر وہ جو ہے انفیکشن پیدا ہو جاتا ہے، اور وہ ٹیومر کی صورت بن کر کینسر بننا شروع ہو جاتا ہے. وہ پر بہت جو ہے یہ جان لیوا ثابت ہوتا ہے. جان لیوا اور بہت مہلک ثابت ہوتا ہے. اور اس میں یاد رکھیے کہ آپ کے پاس پھر زیادہ وقت نہیں ہوتا علاج کا. تو بہتر طریقہ یہ ہے کہ اس کے لیے اس کو جب اس کی تشخیص ہو جائے. اب تشخیص بڑی ضروری ہے. بہت سارے امراض کے اندر ڈاکٹرز جو ہے وہ یہ غلطی کر بیٹھتے ہیں. جی بالکل. تشخیص میں یہی ہوتا ہے کہ ایک تو کھانا کھانے کے بعد پیٹ میں جو ہے اپھار آ جاتا ہے. دوسرا قے آتی ہے. تیسری یہ ہے کہ متلی ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے موشن بھی لگ جاتی ہے بعض مریضوں کو. پیٹ میں شدید درد اٹھتا ہے، کمزوری، نقاہت اور بخار کی کیفیت ہونا شروع ہو جاتی ہے. یہ ٹیمپریچر، یہ لوگ جو ہیں بعض اوقات ٹیمپریچر جب ہوتا ہے تو وہ بخار کی دوائیاں کھانا شروع کر دیتے ہیں. ایسا ہی ہے. یہ اس کا حل نہیں ہوتا. ہاں البتہ یہ ہے کہ فوری طور پہ اپنی غذاؤں کو فوری تبدیل کر دیجئے. دودھ، دہی، پھل، سبزیاں اور اس گھر کے کھانے، گھیا، توری، شلجم، ٹنڈے، کدو، لوکی، یہ استعمال کریں. جنک فوڈ، فاسٹ فوڈ، برگر یہ ترک کرتے ہیں، اور تمام بازاری چیزیں جو ہے بیکری کی اشیاء خاص طور پر ان کو بند کریں اور سادہ غذا کی طرف آ جائیں. روٹی، سادہ روٹی استعمال کریں، اور پراٹھوں کا جو ہے بے دریغ استعمال بھی آپ کے جگر کو بہت نقصان پہنچاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. جگر ہمارے جسم کی ایک لیبارٹری ہے، لیب ہے. جی بہت اچھی بات آپ نے کہی. لیب یہ ہے کہ یہ پورے جسم کا، جب آپ کھانا دیکھتے ہیں نا، جب آپ کی آنکھیں کسی بہت اچھی بات زبردست مزیدار کھانے کی طرف جاتی ہیں، دیکھتی ہیں، تو آپ کے منہ میں پانی کیوں آتا ہے؟ انزائمز بننا شروع ہو جاتے ہیں.
जिगर वो फौरी तौर पर जो है ना वो एंजाइम बॉडी एंजाइम प्रोड्यूस करना शुरू कर देता जो है, उसको डाइजेस्ट करते हैं। बिल्कुल ठीक है, वो प्रोसेस फ़ौरन से स्टार्ट कर देता है। एग्जैक्टली, बिल्कुल। तो वो हमारी लैब जो है फौरी तौर पर उसमें काम उसको डाइजेस्ट करने के लिए वो कैलूस तैयार करना शुरू करती है जो उस ग़िज़ा को हज़म करने लगता है। बिल्कुल ठीक है। तो यही वजह है कि जब हम निज़ाम हज़म की तरफ आते हैं तो हमें ऐसी ग़िज़ाओं का इस्तेमाल रखें जो ज़ूद हज़म हो। बिल्कुल, सबसे ज़्यादा ज़रूरी। बिल्कुल ज़ूद हज़म ग़िज़ाओं की तरफ आ जाएँ, जैसे मैंने बताया। अच्छा, आज क़त्ल कलामी की माज़रत की यकसर नज़रअंदाज कर दिया ये पहलू, कहीं पे आपको नज़र ही नहीं आएगा कि जो खुराक हम खा रहे हैं आया कितनी देर में हज़म होगी। ये चीज़ हमने बिल्कुल तर्क कर दी है, कोई भी खुराक किसी वक्त भी खाई जा सकती है, ये हमारा इस वक्त मंशूर है। जी हाँ, देखिए बात यह है कि आप रात के वक्त में खाना कम अज़ कम जो है कम अज़ कम खाएँ, कम अज़ कम, और ज़ूद हज़म खाएँ। बहुत अच्छी बात, जो 1 से 2 घंटे में हज़म हो जाए। बिल्कुल ठीक है। 2 से समझिए ना, अब सब्ज़ी है ये आपकी 2 घंटे में 1.5-2 घंटे में हज़म हो जाती है, बिल्कुल ऐसे। और इस तरह गोश्त खाते हैं तो उसको 4 से 5 घंटे लगते हैं। तो लिहाजा रात को गोश्त खाना जो है वो आप छोड़ दें और सब्जियों का हल्की फुल्की ग़िज़ा रखें। और आजकल स्ट्रॉबेरी भी है, इसी तरीके से नारियल का पानी है, ये जिगर के लिए बहुत बेहतरीन है जी। और माल्टा, किन्नू, मौसमी, इनका जूस है, अनार का जूस है, गाजरों का रस है जी और चुकंदर है, ताकि आपके अंदर हेमोग्लोबिन की कमी जो है वो भी ख़त्म हो और आपका फ्रेश ब्लड और ताज़ा खून जो पैदा हो तो वो आपके बीमारी का मुकाबला करने में उसमें बहुत ज़्यादा सलाहियत होती है। बिल्कुल ठीक है। इन चीज़ कंट्रोल करता है, इम्यून सिस्टम आपका स्ट्रॉन्ग रहे बिल्कुल तो ठीक है। आपके पास कोई बीमारी नहीं आती। मेरे पास जितने भी मरीज़ आते हैं हेपेटाइटिस के, ABC के, जिगर के अमराज के, लिवर सोरेसिस के, जिसमें लिवर ट्रांसप्लांट का डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं कि ट्रांसप्लांट होगा, जो कि बहुत कॉस्टली है, जो आजकल आम बंदा भी नहीं बर्दाश्त कर सकता कि 1-1.5 करोड़ रुपया वो खर्च करे लिवर ट्रांसप्लांट के लिए। बिल्कुल ऐसा ही। पहले तो लोग बाहर जाते थे, भारत वगैरह में दीगर ममालिक में जाकर ट्रांसप्लांट कराते थे। अब पाकिस्तान में भी इसका सिलसिला शुरू हो गया, मगर वो अपनी जगह महंगा ज़रूर है। बिल्कुल ठीक है। तो उससे बेहतर ये है कि आप ना सिर्फ अपने आप को नॉर्मल लाइफ में लाने के लिए ग़िज़ा में इत्तदाल रखें, अपनी अमूर ज़िंदगी में वर्जिश, सैर, पानी का ज़्यादा इस्तेमाल, फलों और जूसेस का ज़्यादा इस्तेमाल करें, जंक फूड, बाज़ारी अशिया और फास्ट फूड वगैरह जो है ये आप बर्गर वगैरह और तर्क करें। बिल्कुल ठीक है जी, बिल्कुल। इन चीज़ों को कभी कभी आप इस्तेमाल कर सकते हैं तो वो है, मगर जब आप रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो यकीन मानिए कि आप अपने ज़िंदगी को दाव पे लगा लेते हैं। बिल्कुल सही और कहा आपने। इतनी हसीन और खूबसूरत ज़िंदगी को बिस्तर की जीनत बनाकर आप राहत और परेशानियों के उसमें आ जाते हैं, मौत की दहलीज पे चले जाते हैं। तो ये आपके लिए बहुत जिगर जो है वो जिस्म का वो अज़ू है जो कि पूरे निज़ाम को, पूरी बॉडी केमिस्ट्री को मेंटेन करता है। बहुत खूब, बिल्कुल सबसे बड़ा वजूद आपका यही है। इसके ऊपर अभी और मज़ीद गुफ्तगू की जाएगी। एक मुख्तसर सी ब्रेक यहाँ पढ़ लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची।